हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात करते हैं मनोज पाटिल की, जिन्होंने रिसेंटली अपनी अपडेट शेयर करी थी। और उसमें अगर आप लोगों को याद हो, थोड़ी सी लाइटिंग की कमी या ज्यादती या जो भी था, वो इतना अच्छा नहीं था। लाइट वगैरह इतने ज़बरदस्त नहीं था, जिसकी वजह से ज़्यादा हम देख नहीं पा रहे थे इनकी बॉडी के इम्प्रूवमेंट्स को। क्योंकि ये कह रहे हैं कि भाई मैं गेंस कर रहा हूँ, बढ़ा रहा हूँ अपना वेट, थोड़ा सा मसल साइज बढ़ा रहा हूँ। और सेकंड वीक है वो, पिछली वीक की थी, अब ये इस वीक की है। उसको थोड़ा सा हमने गौर से देखा तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ डिफरेंस तो नज़र आ रहा है। बट वही बात जो बार बार मैं कह रहा हूँ कि भाई इनका जो मिडिल सेक्शन है वो थोड़ा नहीं, बहुत ज़्यादा फिलहाल कमज़ोर है। ये आप देख सकते हैं, ये लाइट्स और ये सब कुछ आप इनका देख सकते हैं। बैक इनका काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, टू बी ऑनेस्ट। अगर मैं आपको सच्ची बात बोलूँ, ये थोड़ी सी पुरानी उनकी वो है कंपैरिजन के लिए, मगर बैक इनका कंपैरेटिवली बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है भाई। कम बैक पे बहुत ज़्यादा वर्कआउट करना पड़ेगा। नीचे जो इनके है काव्स वगैरह, वो भी बहुत ज़्यादा ही कमज़ोर है भाई, बहुत ज़्यादा। देखिए, इन चीज़ों को आपको जब आप इतने अच्छे लेवल पे और कंपटीशन जीत के आते हैं, तो आपसे एक्सपेक्ट ही किया जाता है कि आप इन जो कमज़ोरियां हैं या कमियां हैं, इनको आप ओवरकम कर लेंगे विद टाइम। आई होप दिस टाइम जब ये गेंस करेंगे और अपने आप को थोड़ा सा ज़्यादा इम्प्रूव करेंगे, तो डेफिनेटली ये जो कमज़ोरियां हैं इन पे ज़्यादा वर्कआउट करेंगे और एक अच्छा पैकेज लेकर आएंगे। वी आर एक्सपेक्टिंग दैट फ्रॉम अ बॉडी बिल्डर और या अ कंपेटिटर लाइक हिम, जो जीता हुआ हो और जिन्होंने सरप्राइज किया हो आपको पिछले कंपटीशन में। सो गुड लक टू हिम, और देखते हैं कि इम्प्रूवमेंट्स ये किस तरह के लेकर आते हैं। इम्प्रूवमेंट्स की बात करते हैं तो भुवन चौहान, जिन्होंने पिछला साल पूरा का पूरा ऑफ लिया था, कहीं पर भी compete नहीं करा था, इन्होंने अब कहा है कि भाई मैं फिलहाल वीक में 2 मरतबा अपने बैक पे वर्कआउट कर रहा हूँ। ऑब्वियसली हम पहले भी बता चुके हैं, इनका बैक बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर था, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा, बिल्कुल फ्लैट था। सो अब आप देख सकते हैं कि फ़िलहाल तो वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब है कि लम्स एंड बम्स के साथ मौजूद है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वेट और वेट के साथ एक्स्ट्रा वेट जो होता है, फैट और वाटर और पता नहीं क्या क्या इन्होंने गेन करा हुआ है, वो आपको नज़र आ भी रहा है। बट एट द सेम टाइम आपको इनके बैक में भी थोड़ा बहुत वो मसल ग्रोथ नज़र आ रही है। और इन्होंने ये कहा है कि भाई मैं फ़िलहाल जो हूँ ना, अपने ग्रोथ पे थोड़ा सा ध्यान दे रहा हूँ, और फिर उसके बाद अभी मैं शुरू करूँगा अपनी एक किस्म की कटिंग। ये देखें, ये पुरानी कुछ इनकी फ़ोटोज़ है, आपको हम इनका फ्रंट दिखा रहे हैं। ये वीडियो में आप देख सकते हैं कि इनका जो फ्रंट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, मिडिल सेक्शन आलमोस्ट ना होने के बराबर है। बैक इनका चेक कर ले, बैक कंपैरेटिवली अच्छा तो है, मगर इतना अच्छा नहीं है। अब इस बैक में से जब ये कटिंग करेंगे तो काफ़ी चौड़े तो नज़र आएंगे ही आएंगे डेफिनेटली, क्योंकि अभी फ़िलहाल तो चौड़े ही नज़र आ रहे हैं इसमें। अब इसके बाद अगर इनके पास सेपरेशन, श्रेडिंग और कट्स अगर ज़्यादा ना हुए, तो फिर तो ये पूरा साल इनका ज़ाया चला गया मेरे ख्याल में। बट एनी हाउ, इम्प्रूवमेंट्स तो डेफिनेटली होंगी। ये एक अच्छे और क्या कहते हैं, इंटेलिजेंट बॉडी बिल्डर है। इनको पता है कि भाई मेरी कमियां क्या है, मेरी जो मुझे ज़रूरत है जिस मसल्स पे वर्कआउट करना, वो सारा इनको तकरीबन पता ही पता है। तो देखते हैं कि एट द एंड ऑफ द डे क्या ये पैकेज लेके आते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे नरेंद्र यादव की, जो अपने कोच श्रेडिड कृष्णा के साथ आए हुए हैं कि भाई मैं कम बैक करने वाला हूं, और 2023 के बाद वापस आ रहे हैं compete करने के लिए। और इस मर्तबा इनका ख्याल है कि भाई मैं जीतूंगा और जीत के जाऊंगा मिस्टर ओलंपिया में। मैं पीछे नहीं रहने वाला हूं, और नए कोच के साथ ये प्रिपरेशन कर रहे हैं। देखना पड़ेगा कि भाई ये नया कोच इनकी प्रिपरेशन में या इनकी फिजिक में क्या चेंजेस लेकर आते हैं, और ये इनको कहाँ पर पहुंचा के लेकर जाते हैं। हाल दो आपने इनकी फिजिक देखी है मेच्योर में, जब ये compete कर रहे थे और जीत भी गए थे, तो काफ़ी ज़बरदस्त लग रहे थे। बट देयर वर सम, वो क्या कहते हैं,
جس کو کہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کمیاں یا بہت زیادہ چیزیں تھیں جن پہ یہ ورک آؤٹ کر سکتے تھے. میرے خیال میں سب سے پہلے ورک آؤٹ تو یہ اپنی جو پوزنگ ہے اس پہ کرے پراپرلی. پھر دوسری بات یہ ہے مڈل سیکشن پہ تھوڑا سا زیادہ ورک آؤٹ کرے, کیونکہ آج کل جو ہے نا, جس طرح پہلے میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ بھائی باڈی بلڈرز کی باڈیز تو تقریباً ایک ہی جیسی ہوتی ہے جو ٹاپ پہ آتے ہیں. ان کا یہ ہوتا ہے کہ ایک بندہ زیادہ شریڈڈ ہوتا ہے, ایک بندہ کم ہوتا ہے, تو آپ کو اپنے شریڈڈ ہونے پہ زیادہ ورک آؤٹ کرنا پڑے گا. دیکھیں یہ جب یہ جیتے بھی تھے اس وقت بھی اتنے شارپ تو نہیں تھے, سائز بھی اتنا زیادہ نہیں تھا جتنا ان کو ضرورت ہے, فلنگ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. آئی ہوپ کہ یہ زیادہ شارپ ہو کے آئیں گے, زیادہ فلنگ کر کے آئیں گے. بیک کمپیریٹیولی بہتر ہے مگر اور بھی امپرومنٹ کری جا سکتی ہے. مڈل سیکشن آپ لوگوں کو لگ رہا ہوگا کہ بہت اچھا ہے, بٹ سائڈز جو ہیں وہ بالکل ہی غائب ہیں. پھر آخر میں ہم بات کریں گے, آخر میں نہیں مگر ہم بات کریں گے ایک اور کم بیک کی, اینڈریو ڈیو نے یہ اپنی اپڈیٹ شیئر کی ہے. انہوں نے کہا کہ چیسٹ کی ایکسرسائز کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں کس طرح لگ رہا ہوں, اور انہوں نے اپنے ایک اپڈیٹ شیئر کی. اور ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ شاید پٹسبرگ شو میں کم بیک کرے, کمپیٹ کرے اور آئے اور کوالیفائی کرنے کی کوشش کریں گے مسٹر اولمپیا کے لیے. اوبیسلی اس آف سیزن میں بہت ہی لمبا ان کے لیے ہو گیا ہے, بالکل غائب ہی ہو گئے تھے اور ارریلیونٹ ہو گئے تھے. ارریلیونٹ ان دس سینس جب آپ کمپیٹ نہیں کرتے تو بھائی لوگ آپ کے بارے میں بات کیا وہ آپ کے بارے میں سننا بھی پسند نہیں کرتے, کیونکہ زمانہ اس طرح چل رہا ہے. بھائی بہت چوڑے نظر آ رہے ہیں, چیسٹ سائز آپ چیک کر لے, آرمز دیکھ لے اور شولڈرز چیک کر لے, بہت ہی زبردست نظر آ رہے ہیں. اوبیسلی ان کے ساتھ مقابلے میں بہت سخت بندے آنے والے ہیں. علی بلال ہے سب سے پہلے جو کہ آلموسٹ چیمپئن ہے اس کیٹیگری کے, پھر ایرن بینک ہے, تو ان کو ہرانا پڑے گا اور کم بیک ان کو بہت تگڑا قسم کا کرنا پڑے گا. ایسی ہی کم بیک کے ساتھ یہ جیت نہیں پائیں گے. ان دونوں کو ہرانا بہت ہی زیادہ مشکل ہے میرے خیال میں. مجھے لگتا ہے کہ کافی زیادہ سخت ان کو ایک ٹف ٹائم ملے گا ان دونوں کو ہرانے کے لیے, اور اسپیشلی علی بلال کو. علی بلال از لکنگ امیزنگ, جس طرح آپ لوگوں کو انہیں دیکھا ہوگا اور آپ لوگوں کو یاد بھی ہوگا کہ وہ بہت ہی زبردست دکھتے ہیں, بہت زیادہ شرٹ دکھتے ہیں, اور ان کا جو پروپورشنز ہے وہ بہت ہی ایکولی ڈیوائڈڈ ہے ان ایوری پارٹ. سو ان کو ہرانا کافی زیادہ مشکل ہے میرے خیال میں ان کے لیے. آخر میں ہم بات کریں گے برینڈن اینڈرکسن کی, اور انہوں نے یہ بھی کم بیک کر رہے ہیں. بھائی آج کل کم بیک کا زمانہ چل رہا ہے, یہ بھی کم بیک کر رہے ہیں مینس فزیک میں, اور ساتھ میں ان کے کڑے ہیں جرمی برینڈو, اور یہ دونوں ایک ساتھ ایکسرسائز کرتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں. دونوں رائیول بھی ہے, آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ دونوں ایک دوسرے کے رائیول بھی ہے, بٹ دونوں ایکسرسائز کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور برینڈن ہینڈرکسن جو ہے وہ کمپیٹ کرنے والے ہیں پٹسبرگ میں. سو مطلب ہے کہ اینڈریو ڈیو کے مقابلے میں برینڈن بھی ہوں گے, عمران علی بھی ہوں گے, اور ایرک بینک بھی ہوں گے, اور یہ بھی کوشش کریں گے کہ بھئی اپنا ٹائٹل جیت لے واپس اور کم بیک کر لے. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید جرمی بھی اس کمپٹیشن میں آ جائے آل آف اے سڈن فرام نو ویئر. سو کچھ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ جرمی آلموسٹ ریڈی ہے, اس کو کچھ زیادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے میرے خیال میں. مجھے لگتا ہے کہ صحیح ہے. برینڈن جو ہے بہت خوبصورت نظر آ رہے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی فزیک بہت اچھی ہے, بیک اچھی تو ہے مگر اتنی نہیں ہے جتنا اگر میں کمپیریزن کر لوں بلال علی کی. اگر اسی فزیک اور اسی پیکج کے ساتھ جاتے ہیں تو بلال علی کو ہرانا تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا ان کے لیے, بٹ گڈ لک ٹو ہم. اور دیکھتے ہیں کہ یہ واپس کم بیک کر پاتے ہیں پٹسبرگ سے, یا ان کو ایک اور کمپٹیشن میں جانا پڑے گا تاکہ یہ کوالیفائی کر جائے, کیونکہ ابھی انہوں نے کوالیفائی کرنا ہے اور مسٹر اولمپیا کے لیے. تو دیکھتے ہیں کہ کب یہ کوالیفائی کر پاتے ہیں, اور جرمی کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ یہ کہاں سے کمپیٹ کرتے ہیں, کہاں سے کوالیفائی کرتے ہیں, بیکاز ہی از اے ویل نون پرسن ان دس کیٹیگری. آپ ہمیں اپنے کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ
برینڈن، جرمی اور اینڈریو، ان تینوں کے درمیان اگر مقابلہ ہوا تو کون جیتا گا؟ پلس پٹسبرگ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ کون جیت سکتا ہے وہ والا مقابلہ؟ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو.